अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सुमेरा निसार आपकी होस्ट, और आज मेरे साथ मौजूद हैं नदीम संधू साहब जो कि रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं। वो एक सोशल वर्कर होने के साथ साथ एक पॉलिटिकल जो है वो पर्सनैलिटी भी हैं, जो कि पॉलिटिकली भी जो है वो हेल्प आउट कर रहे हैं लोगों को। मीडिया फोकल पर्सन टाइगर फोर्स हैं और फेडरल चेयरमैन सिविल सोसाइटी अलायंस पाकिस्तान का भी वो हिस्सा हैं। ठीक है, और अब हमारे साथ वो आज मौजूद हैं इस हवाले से बात करने के लिए कि टाइगर फोर्स तो देखिए स्पेसिफिक है, वो तो एक गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। अकॉर्डिंग टू अस, मुझे ऐसे लगता है कि हर शहरी जो है वो एक टाइगर है, जिसको सिर्फ कोविड-19 के खिलाफ ही नहीं, अपने मुआशरे में मौजूद डिफरेंट जो चैलेंजेस हैं उनके साथ लड़ना है। तो एवरी सिटीजन, एवरी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन इज एक्चुअली अ टाइगर। तो आज हम बात करेंगे टाइगर फोर्स के हवाले से हट के ओरिजिनल जो हमारे एक्चुअल टाइगर्स हैं, हमारे जो सिटीजन्स हैं, जो हमारी पब्लिक है, जो हमारे आम लोग हैं, उनकी क्या पावर है, वो किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। और जब तक हमें हमारे जो गेस्ट हैं वो दोबारा से ज्वाइन नहीं करते, आई थिंक उनको कोई थोड़ा सा इंटरनेट का इशू हो रहा है। मैं आपके साथ थोड़ा सा और शेयर करना चाहूँगी WPTH के आज के मज़ीद प्रोग्राम के हवाले से। उसमें एक हमारा जो है वो ट्रेनिंग, फ्री ट्रेनिंग का जो है, इसको मैं प्रोग्राम नहीं कहूँगी, इसको मैं एक एक्सप्लोरेशन का जर्नी कहूँगी, जिसमें कोशिश की जाएगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें और हम इंटरैक्टिव तरीके से कोशिश करेंगे ये जानने की कि उनके अंदर कौन कौन सी स्ट्रेंथ्स और कौन कौन से गोहरे नायाब छुपे हुए हैं। तो जो लोग इंटरैक्ट नहीं करना चाहते, जो लोग पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, जो एक्टिव पार्टिसिपेंट्स नहीं हैं, तो मेरे ख्याल से वो शायद उसको उस तरीके से एंजॉय नहीं कर पाएंगे बनिस्बतन उन लोगों के जो ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। देखें, आपके अंदर क्या है वो तभी बाहर आएगा, तभी लोगों को पता चलेगा। आपकी स्ट्रेंथ्स को फाइंड आउट करने में हम तभी हेल्प कर सकते हैं अगर आप बात करेंगे। तो कोशिश की जाएगी कि इसको हम इंटरैक्टिव तरीके से लेके चलें इस सेशन को। इस सेशन के अलावा मैं इसकी बात कर रही हूँ क्योंकि यहाँ तो अभी थोड़ा सा हमारे गेस्ट जो हैं वो हमसे बिछड़ गए हैं और हम वेट कर रहे हैं उनके दोबारा आने का स्ट्रीम यार्ड पे। और हियर ही गोज, ये आ गए, इन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया। सर आप हमें छोड़ के चले जाते हैं तो हम परेशान हो जाते हैं। चले आप मुझे अपना मैसेज जो है वो डिलीवर कर लेने दें मुकम्मल तरीके से। 8 बजे आज रात को हमारी एक क्लास है जिसमें हम जर्नी पे लेके जाएंगे आपको सेल्फ एक्सप्लोरेशन के, कि आप खुद को किस तरह पा सकते हैं। ठीक है, तो उस हवाले से मैं रिक्वेस्ट कर रही थी कि लिंक आपसे शेयर कर दिया जाएगा, प्लीज रजिस्टर करवाएं, क्योंकि वो सिर्फ उन लोगों के लिए होगा जो रजिस्टर करवाएंगे, क्योंकि वो जूम पे होगी। ठीक है, उसमें पर्सनली हम लोग इंटरेक्ट करेंगे सभी लोग। ठीक है, और नदीम संधू साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, जिनके बारे में मैं एक दफ़ा फिर से बताना चाहूँगी कि वो सोशल एक्टिविस्ट हैं, वो पॉलिटिकल फिगर भी हैं, इस हिसाब से कि वो उस तरह से पॉलिटिकली भी लोगों को हेल्प आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। और वो रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, मीडिया फोकल पर्सन फॉर टाइगर फोर्स हैं, फेडरल चेयरमैन सिविल सोसाइटी अलायंस पाकिस्तान का हिस्सा है। ही इज़ द फेडरल चेयरमैन। He is also associated with this organization और the group of activists जो भी ये लोग सर्विसेज दे रहे हैं, इसको हम मजीद एक्सप्लोर करेंगे इंशाल्लाह नदीम संधू साहब के साथ। तो सर, अ वेरी वार्म वेलकम टू WPTH, हमारी ई बैठक में आपको बहुत बहुत खुशामदीद जी। आयानू जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मैडम आपका, आपने आज मुझे ई बैठक में इनवाइट किया और मैं देखता रहता हूँ आपके प्रोग्राम, बहुत अच्छा आप काम कर रही हैं। तो इंशाल्लाह आज भी जो कुछ मेरी अक्ल समझ में होगा ज़रूर आपसे शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया अगेन आपका, आपकी टीम का कि आपने इनवाइट किया। थैंक यू सो मच सर। बहुत अच्छा लगता है कि आप जो है वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं और साथ में आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे कोशिश कर रहे होते हैं कि अपनी बात, अपना काम जो है दूसरों तक पहुंचाएं ताकि और लोगों में भी मोटिवेशन हो। मैं बताना चाहूँगी कि नदीम साहब से मेरी मुलाकात जो है वो कोहिनूर टीवी पे हुई थी और वहाँ पे ये मेरे साथ जो थे गेस्ट के तौर पे थे और वहाँ पे हमें होस्ट कर रही थी। आई थिंक शी वाज इरम, राइट?
और दैट वाज अ वंडरफुल यू कैन से इंटरेक्शन। और उसके बाद मुझे पता चला कि नदीम साहब इतनी अच्छी सर्विसेज दे रहे हैं और इतनी अच्छी तरह से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो हमने इनको इनवाइट किया कि क्यों ना आप आएं और हमारी ई बैठक की रौनक भी बढ़ा दें। तो आज ये हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम कुछ सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें। इससे पहले मैं चाहूंगी कि मैं वेलकम कर लूं खलीलुर रहमान साहब को। बहुत ही रेगुलर हमारे व्यूअर हैं और बहुत अच्छा लगता है कि जब आप इतनी रेगुलरली रेगुलर बेसिस पे आप देख रहे होते हैं प्रोग्राम्स को और अपना फीडबैक दे रहे होते हैं। थैंक यू सो मच। हेलो टू यू आल्सो और वार्म वेलकम टू नदीम संधू साहब। जी सर, वो आपको वेलकम कर रहे हैं। और फिर मरिया अंसारी हैं हमारे साथ। वेलकम सर, थैंक यू सो मच मरिया। सैयद अली जैदी हैं हमारे साथ। नदीम सर, यू आर ग्रेट। तो थैंक यू सो मच व्यूअर्स कि आप इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और हमें देख रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं सवालात की तरफ कि आज हम क्या पूछना चाह रहे हैं सर से। सर सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि 2-3 आपने ऐसी जो है वो पोजीशन इस वक्त ऑक्यूपाई की हुई हैं जो इटसेल्फ जो है 24 आवर की जॉब है, तो आप इन 3-4 रोल्स को इकट्ठे कैसे निभा रहे हैं? सर आप मुझे सुन पा रहे हैं? आई थिंक सर का फिर से थोड़ा सा इशू हुआ है सिग्नल का। जब वो हमें ज्वाइन करते हैं उतनी देर तक मैं कोशिश करूंगी आप सब लोगों को थोड़ा सा मोटिवेट करने की कि आप लोग हमारे साथ बात करें। आप बताएं कि पब्लिक का कोविड-19 में क्या रोल है, क्या रोल होना चाहिए, हम क्या रोल अदा कर रहे हैं और क्या हम करेंगे तो हालात और चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। सैयद अली जैदी हमारे साथ हैं। हेलो समीरा, थैंक यू सो मच। हाय टू यू। और मैं ये चाहूँगी कि आप लोग अपना फीडबैक दें। खलीलुर रहमान शेयर करें हमारे साथ, अली हमारे साथ शेयर करें, मरिया अगर कुछ ऐड करना चाह रही हैं तो वो ऐड कर सकती हैं। माज अफजाल ने हमें यूके से ज्वाइन कर लिया है इस वक्त। माज आई लव इट कि आप वहाँ रह के जो है इतनी खूबसूरती से ध्यान रखती हैं कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है और उसको अप्रिशिएट करती हैं। थैंक यू सो मच। तो मैं चाहूँगी कि मेरे व्यूअर्स इस वक्त मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है कि ये कोविड-19 का जो एक सिलसिला चल रहा है इसमें एक जो आप कह सकते हैं कि रिस्पॉन्सिबल सिटीजन है उसका क्या रोल है, उसको क्या करना चाहिए, उसको क्या नहीं करना चाहिए, और टाइगर फोर्स जो है उसके हक में और उसके अगेंस्ट तो नहीं मैं कहूँगी, लेकिन कुछ लोगों को उसका एग्जिस्टेंस थोड़ा समझ नहीं आता। तो इस हवाले से जो है मैं चाहूँगी आप लोग अपना फीडबैक शेयर करें कि क्या ये सिर्फ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो टाइगर फोर्स और इस तरह के इनिशिएटिव ले और कोशिश करें हम लोगों को कोविड-19 से बचाने की, या बीइंग रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हमारा भी कोई हक बनता है कि हम भी इसमें पार्टिसिपेट करें और हम अपने लेवल पे कोशिश करें चीज़ों को तब्दील करने की। और सबसे बड़ी बात इंडिविजुअल लेवल पे ये आती है कि आप लोग अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें, और इसके साथ साथ सबसे ज़रूरी बात यह है कि खुद को मेंटली और स्किल्स के हिसाब से अपडेट करें, क्योंकि आपको पता है कि जब ये सब कुछ खुलेगा और दोबारा से मार्केट्स ओपन हो जाएंगी, मार्केट आई एम टॉकिंग अबाउट एवरी मार्केट, इसमें आपको स्किल्स भी नजर आएंगी, इसमें आपको जो है वो सर्विसेज की मार्केट की भी मैं बात कर रही हूँ, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा इनोवेशन जो होगी, जो बहुत ज़्यादा नए तरीके से कोई काम कर रहा होगा, तो वही शख्स, वही फर्म, वही कंपनी और वही लोग जो है वो एग्जिस्ट करते हुए नजर आएंगे, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी जमाने में जब दरख्तों पे पत्ते खत्म हो गए थे, नीचे झाड़ियां और ये जो घास था ये खत्म हो गया था, तो कुछ जानवरों ने उसके लिए कोशिश करके इवन के ये सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, ये जानवरों के अंदर भी अल्लाह ताला ने एक खसूसियत रखी है कि जो माहौल के मुताबिक अडॉप्ट करते हैं वो बच जाते हैं, वो सर्वाइव कर जाते हैं, लेकिन जो नहीं करते वो उस तरह से आगे नहीं चल सकते और वो खत्म हो जाते हैं। जिस तरह जिराफ है और इसने अपनी गर्दन, इसकी लंबी गर्दन होने की रीजन भी शायद यही है कि उसने ऊंचे ऊंचे दरख्तों के जो पत्ते थे वो खाने शुरू कर दिए सिर्फ इसलिए कि वो जिंदा रह सके। तो शायद हमारे साथ भी आजकल यही से हालात हैं कि कोविड-19 के बाद जो शख्स स्ट्रगल करेगा, जिसकी गर्दन काम कर करके लंबी हो चुकी होगी, वो ही एग्जिस्ट करेगा, और जो शख्स इस वक्त सिर्फ इस वक्त को इसलिए सोच के गुजार रहा है कि अभी तो करने को कुछ नहीं है, जब काम खुलेंगे, जब चीजें खुलेंगी तो तब देखा जाएगा, तो तब वो लोग बहुत पीछे रह चुके होंगे।
تو پلیز اس ٹائم کو یوٹیلائز اسکرین کریں, شاٹ اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کی کوشش کریں, تاکہ آپ زیادہ سے اسکرین شاٹ زیادہ جو ہیں جب ایک یہ سب چیزیں اوپن ہوں تو آپ اپنا پارٹ ادا کر سکیں, آپ گین کر سکیں, آپ خود بھی پروڈکٹیو رہ سکیں اور آپ دوسروں کے لیے بھی ویلیو ایڈ کر سکیں. تو ندیم سندھو صاحب ہمارے ساتھ دوبارہ موجود ہیں. سر میرا کوشچن آپ سے یہ تھا کہ آپ کی جو ایک سنگل پوزیشن ہے, جس طرح سوشل ایکٹیوسٹ کی بات کر لیتے ہیں, یا آپ پی ٹی آئی کے ساتھ کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, یا آپ فوکل پرسن ہیں ٹائیگر فورس کے لیے, تو سر یہ تو ایک ہی جو آپ کا ڈیزیگنیشن ہے وہی 24 آورس کی ایفرٹ مانگتا ہے, تو آپ 2 سے 3 چیزوں کو کیسے مینیج کرتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سمیرا نثار, آپ نے جو ہے نا وہ بڑا مشکل سوال کر دیا. اصل میں نے اپنی زندگی کو انسانیت کے لیے وقف کیا ہوا ہے, اور الحمدللہ میں پاکستان میں جب آج سے 3 سال پہلے واپس آیا تو سوشل ورک جو ہے وہ میں نے سٹارٹ کیا سول سوسائٹی الائنس کے نام سے, اور اسی میں نے دیکھا کہ ہمارے مختلف جو ہے لوگ سیاسی حوالے سے تو وہ اپنی پوزیشنز پہ کام کرتے ہیں, لیکن سیاسی لوگ سوشل ایکٹیویٹی کم کرتے ہیں. حالانکہ سوشل ایکٹیویٹی ہی اصل میں جو ہے وہ پالیٹکس ہے. جی جی, اور اس ادھر کے ندیم ساتھ ساتھ صاحب ذرا ادھر 1 منٹ سٹاپ کیجئے گا, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پالیٹکس ہے یہ شاید سب سے گندا شعبہ ہے, اور اس میں صرف وہی شخص جا سکتا ہے جس کے پاس کمپین چلانے کے لیے بہت زیادہ پیسہ ہوگا, یا جس کے آگے پیچھے گاڑیاں ہوں گی, جس کے پاس پروٹوکول افورڈ کرنے کے لیے پیسہ ہوگا, جس کے پاس لوگوں کو کھلانے کے لیے پیسہ ہوگا تاکہ وہ ووٹ خرید سکے, جس کے پاس کچھ سوری ٹو سے کچھ وہ گنڈا ٹائپ سسٹم ہوگا تاکہ اگر اس کو دوسری پارٹی کو ڈرانا دھمکانا ہے یا لوگوں کو ڈرانا دھمکانا ہے تو وہ چیز کر سکے. ایسا امیج کیوں ہے ہمارے سامنے کہ ہم پالیٹکس کو صرف یہ سوچتے ہیں کہ یہ ایک ایسی جنگ ہے جس میں آپ نے صرف جنگ لڑنی ہے اور ایک سیٹ جو ہے وہ ون کرنی ہے تاکہ آپ پھر اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر سکیں. آپ نے بہت خوبصورت طریقے سے یہ بات بتائی کہ اکثر لوگ جو پالیٹکس میں نظر آتے ہیں تو شاید وہ اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں کرتے یا وہ اس طرح سے سوشل ورک نہیں کر رہے ہوتے, جبکہ بیسک رسپانسبلٹی ایک شخص کی جو کہ پالیٹکس میں ہے یا جو پاور میں ہے اس کی بنتی ہی یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کی مدد کرے جبکہ اس کے پاس اختیار ہے. آپ کیا کہتے ہیں سر اس حوالے سے؟ آپ کی میں بات سے 80% اتفاق کرتا ہوں کہ پالیٹکس میں وہی آئے جس کے پاس بڑی گاڑی ہے, جس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے, اور اس کا ٹارگٹ صرف ایک صوبائی یا قومی اسمبلی کی یا سینٹ کی ایک سیٹ ہے. یہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن یہ پالیٹکس جو ہیں, یہ سیاستدان جو ہیں, اصل میں ان کا مقصد تو پبلک سروس ہونا چاہیے, اور ایسے لوگ ابھی ہیں, لیکن جو آٹے میں نمک کے برابر یہ لوگ موجود ہیں جو سیاست کو سوشل کے طور پہ اپنی سروسز دے رہے ہیں, وہ بہت کم ہیں. الحمدللہ میں نے ایک بالکل اپنے چھوٹے سے شہر میں جب سٹارٹ کیا تو کنسپٹ تو چینج کرنا تھا نا. سر بتائیے گا اصل آپ کس مقصد شہر یہ سے ہوتا بلونگ ہے, کرتے ہیں سر؟ میں آپ کو میرا شہر کروں گی, سوری. میرا شہر جو ہے نا وہ بالکل ایک سمجھ لیں کہ قصبہ ہے, اس کا نام رائے ہے. جب رائے کا نام آتا ہے تو وہ بہت بڑا شہر ہے, وہ 2 حوالوں سے بہت بڑا شہر ہے کہ ایک انٹرنیشنلی تبلیغی مرکز رائے میں ہے جس میں پوری دنیا کے لوگ اس شہر میں آتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ میرا شہر 99.9 جو ہے وہ مختلف قسم کی جو انسان کو ملنے والی سہولیات ہوتی ہیں ان سے محروم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پچھلے دہائیوں سے اور بہت 2-3 ٹینیور سے جو صاحب اقتدار جماعت تھی اس کے مالکان, کیونکہ وہ جماعت کم تھی, وہ ایک ٹریڈنگ کمپنی تھی, اور اس ٹریڈنگ کمپنی کے جو مالکان تھے وہ اسی شہر سے بلانگ کرتے تھے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انہوں نے رائے کو ہر بنیادی سہولت سے محروم رکھا ہوا تھا. تو میں نے یہ انیشیٹو جو ہے وہ اپنے شہر سے لیا
کہ ہم اپنے شہر کے نوجوانوں کو، ہم اپنے شہر کے لوگوں کو اس چیز پہ قائل کریں گے کہ سیاست اور خدمت یہ الگ نہیں ہے. اصل میں سیاست اور خدمت یہ ایک ہی چیز کا نام ہے، اور پولیٹکس میں جو بندہ ہے وہی اصل طریقے سے پبلک کی خدمت کر سکتا ہے، اور خاص کر وہ بندہ جس کی اپنی پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں ہو. الحمدللہ میں یہ بات فخر سے کہہ رہا ہوں کہ میری جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ اس وقت اقتدار میں ہے، اور ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے شہر کے لیے ہر وہ سہولت. میں اس سٹارٹ میں ہی اپنے جو ٹکٹ ہے ہمارے ملک اسد علی کھوکھر صاحب جنہوں نے MNA کا الیکشن لڑا تھا، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس بجٹ میں الحمدللہ انہوں نے درجنوں سکیمیں جو ہیں وہ رائے کے لیے منظور کروائی ہیں. وہ MP بھی کسی اور حلقے سے جا کے ہوئے ہیں، وزیر بھی ہیں وہ اس وقت، لیکن انہوں نے اپنے MNA کی سیٹ پہ جب انہوں نے الیکشن لڑا تو وہ اس حلقے کو بھولے نہیں ہیں. الحمدللہ انہوں نے سینکڑوں جو ہے وہ کروائی ہیں اسکیمیں پاس، اور انشاءاللہ بہت جیسے یہ بجٹ ابھی ریلیز ہو چکا ہے اور جیسے یہ مطلب ورکنگ پوزیشن میں آئیں گے لوگ تو ساری سکیمیں جو ہیں ان کا امپلیمنٹیشن رائے سے شروع ہو جائے گا. تو میں آپ کی بات پہ واپس آتا ہوں. جی جی ندیم صاحب، آپ نے بہت اچھی بات کی کہ انہوں نے بہت زیادہ ریفارمز لائے اور بہت زیادہ سکیمز جو ہیں وہ آپ کے علاقے کے لیے جو ہے وہ اپروو کروا رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ہے فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے. تو یہاں میں تھوڑا سا اپنا انپٹ دینا چاہوں گی کہ بہت خوبصورت لگتا ہے جو پاکستان بلکہ پوری دنیا کو اگر دیکھیں تو آنرشپ ہونی چاہیے آپ کے پاس، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ یہ پوری دنیا پوری کائنات آپ کی ہے، اور خاص طور پہ ہمارا ملک ہمارا ہے، تو اس کے کسی بھی حصے میں کوئی نیک کام اور اچھا کام ہوتا ہے، لوگوں کی بھلائی کا کام ہوتا ہے تو ہمیں بہت اچھا لگتا ہے، چاہے وہ راونڈ ہو، چاہے وہ پاکستان کا کوئی بھی شہر، کوئی بھی قصبہ، کوئی بھی دیہات ہو. ہم لوگوں کو مل کے چلنا ہے اور ساری یہ فیسلٹیز اور جو چیزیں ہیں یہ زیادہ سے زیادہ جگہوں تک پہنچانی ہے. تو بہت اچھا لگا کہ ان صاحب نے جو ہے بہت زیادہ کوشش کی اور آپ کے علاقے میں بہت سی نئی چیزوں کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. دیٹس ریئلی گریٹ. اور سر دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عمران خان صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو، ہم پولیٹیکل چیزوں میں بہت کم جاتے ہیں. ہم صرف ایک چیز پہ یقین رکھتے ہیں، خاص طور پہ بینگ اے پرسن میں یہ یقین رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتا چکے ہیں ہمیں بڑے اچھے طریقے سے کہ کوئی جیسا ہوتا ہے نا، کوئی قوم جیسی ہوتی ہے اس پہ ویسا حکمران مسلط کیا جاتا ہے. تو میں بالکل اس حق میں نہیں ہوں کہ آپ عمران خان کو، نواز شریف صاحب کو، کسی کو بھی کوئی بات کریں، کیونکہ جیسے ہم ہیں، جیسے ہمارے فیل ہیں، جیسے ہمارے قول ہیں، جیسے ہمارے ایکشنز ہیں، ہمارے اوپر وہی حکمران آتے ہیں. یہ تو طے شدہ حقیقت ہے. تو ہمیں خود کو چینج کرنا ہے تاکہ ہمارے حکمران بھی پھر خود بخود چینج ہوں گے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے نا کہ اگر ہم اپنی حالت خود بدل لیں گے تو پھر ہمارے حکمران بھی بہتر ہو جائیں گے. تو یہ چیزیں خود سے سٹارٹ کرنی ہے. الحمدللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم اس وقت شعور کی سطح پہ موجود ہے کہ ہمارے جو اس وقت حکمران ہیں، وہ الحمدللہ وزیر اعظم پاکستان، میں اس وقت عمران خان صاحب کی یا پاکستان تحریک انصاف کی چلے آپ کے کہنے پہ بات نہیں کرتا، لیکن میں یہ الحمدللہ اس بات فخر سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو اس وقت وزیر اعظم ہے پاکستان کے، وہ ایک بہترین سوشل ورکر بھی ہیں، اور انہوں نے یہ ثابت کیا کہ وہ بہترین ایک سوشل ورکر ہونے کے بعد جب ان کے دل میں انسانیت کی محبت تھی ہے، اور انشاءاللہ میرا اس چیز پہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، آخری سانس تک ان کے دل میں وہ اگر پولیٹکس کر رہے ہیں، اگر وہ سیاست کر رہے ہیں تو وہ فقط انسانیت کی خدمت کے جذبے سے کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ وہ وقت قریب ہوگا کہ جب مزید ہماری قوم میں شعور کی بیداری ہوگی اور وہ اس چیز کو سمجھیں گے. کیونکہ دیکھیں، جب تک آپ کسی بھی ایک مسلسل کئی سالوں سے ایک چیز آپ پہ مسلط ہوتی ہے تو اس کا کنسپٹ چینج کرنے کے لیے آپ کو ٹائم لگتا ہے. بہت بہترین انشاءاللہ اسی اور آپ جیسے لوگ مجھے اس چیز پہ میرا یہ ایمان ہے کہ آپ جیسے لوگ جو لوگوں کے شعور کی بیداری کے لیے کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ آپ جیسے لوگ وہ وقت قریب ہے کہ آپ جیسے لوگ اسمبلیوں میں بیٹھیں گے اور قوم کی تقدیر کا فیصلہ کریں گے انشاءاللہ.
थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच सर। हमें वो अथॉरिटी मिले या ना मिले, हमने फिर भी कोशिश करते रहना है। और जहां तक बात है इमरान खान साहब की, तो वो तो कौम के हीरो रह चुके हुए हैं क्रिकेट के हवाले से ही। हैं इंशाल्लाह हैं जी, वो क्रिकेट के हवाले से, जब उनका इससे पहले का एक रोल था, तो उन्होंने जी जी वहां जी पे हमारे लिए बहुत कोशिश की, और बहुत सी जो जमीनें थी और बहुत से मुल्क थे, वहां पे उन्होंने पाकिस्तान का जो सर फखर से बुलंद कर दिया। तो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद है, हमारी दुआएं हैं, हो सकता है कि कुछ ऐसी चीजें हों जो आम पब्लिक को समझ नहीं आ रही, और टाइम लगता है, टाइम लगता है। हम ये भी नहीं कह सकते कि वो 100% ठीक ही चल रहे होंगे। हमारी दुआ है कि अगर वो नेक मकसद के साथ चल रहे हैं तो अल्लाह ताला उसमें उनको कामयाब करें, क्योंकि आमीन। उनकी कामयाबी जो है किसी पॉजिटिव साइड पे हमारी पूरी कौम की और हमारे पूरे मुल्क की बेशक कामयाबी है, और हमारी एफर्ट्स भी उसके साथ है और हमारी दुआएं भी उसके साथ हैं। मैं कोशिश करूंगी थोड़ा सा रिस्पॉन्स अपने जो है व्यूअर्स की तरफ से लेने की। जब आप हमारे पास मौजूद नहीं थे अभी, तो हम बात कर रहे थे कि टाइगर फोर्स जो है वो तो एक गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है ना, तो इसके अलावा क्या हर पाकिस्तानी जो है क्या वो टाइगर नहीं है, और क्या उसका लड़ना सिर्फ कोविड-19 से ही बनता है, या उसको अपने गिर्द तमाम चैलेंजेस से लड़ना है? जिस तरह आप भी तो अपनी जिंदगी जी सकते थे ना सर, आप भी अपने लिए कोशिश कर सकते थे, अपनी फैमिली के लिए कोशिश कर सकते थे, अपने लिए कनेडियन और अमेरिकन जो है वो नेशनैलिटी का बंदोबस्त कर सकते थे, अपनी ये सारी एफर्ट्स आप वहां लगा सकते थे, और आप भी कहीं जाके सेटल हो सकते थे। मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा करना गलत है, लेकिन आपने ये रास्ता अपनाया कि आप किस तरह इसी सिस्टम में रह के एक वैल्यू ऐड कर सकते हैं। तो आई रियली अप्रिशिएट दैट थिंग, और मैं चाहती हूँ कि हम लोग सभी अपने अपनी जगह पे रहते हुए कोशिश करें और वैल्यू ऐड करें। और इसके हवाले से व्यूअर से क्वेश्चन था कि हम कैसे वैल्यू ऐड कर सकते हैं, तो कोविड-19 के दिनों में खास तौर पे, और जब यही वक्त हमारे पास है खुद को समझाने, सिखाने और मजीद हुनर और स्किल्स देने का, तो खलीलुर रहमान ने उस हवाले से हमसे बात की है कि सेट स्मॉल डेली गोल्स टू गेन समथिंग ड्यूरिंग द कोविड-19। बहुत खूबसूरत बात खलीलुर रहमान, ये बिल्कुल एक ऐसी बात है कि जब आप घर में बंद होते हैं, जब आपको लगता है कि अपॉर्चुनिटीज कम है, तो उस वक्त आपका डीमोटिवेटेड हो जाना, या आपका स्ट्रेस में चला जाना, या आपका थोड़ा सा लो फील करना नॉर्मल है। उसके लिए कोशिश करें कि छोटे छोटे गोल, छोटे छोटे काम करते रहें और अपने आप को अप्रिशिएट करते रहें, ताकि आप जिंदा रहें। तो एक इंग्लिश मूवी जिसका नाम शायद मेरे ज़हन से स्किप हो गया है, उसमें दिखाया जाता है कि एक आदमी होता है, उसकी शिप जो है उसका कोई मसला होता है, वो तबाह हो जाती है, और वो किसी दूर जजीरे पे चला जाता है, और वहां पे वो अपने वो टूटे फूटे सामान में से अपने फुटबॉल के ऊपर शक्ल बना लेता है एक, और उसको रख लेता है और उससे बातें करता रहता है ताकि वो खुद को जिंदा रख सके। तो समटाइम्स इंसानियत पे या फिर लोगों पे या मुल्कों पे या पूरी दुनिया पे ऐसे हालात आ जाते हैं जब जिंदगी रुकी हुई सी महसूस होती है, तो उस वक्त भी हमने अपने आप को मोटिवेटेड रखना है, और कैसे रखना है उस हवाले से बहुत ही अच्छा टिप जो है खलीलुर रहमान ने हमारे साथ जो है वो शेयर किया। मैं अगला इनका रिस्पॉन्स लेना चाहूंगी। कर्व आउट टाइम इन योर डे फॉर वर्क एंड फॉर रिलैक्सेशन। जी, रिलैक्सेशन के लिए टाइम रखें, लेजर टाइम रखें, वर्क टाइम रखें, प्रायोरिटाइज योर मेंटल हेल्थ। जी, अपनी मेंटल हेल्थ के बारे में हमें जो है बहुत ज़्यादा जो है वो केयरफुल होना चाहिए। इसके हवाले से फिर हामिद खान हैं जो आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है सर। आप इनके बारे में मैं थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करवा दूं। इन्होंने रिसेंटली WPTH को ज्वाइन किया है, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं एग्रीकल्चर के हवाले से कुछ वैल्यू पुट करने की, और हमारी कोशिश होगी कि हम एजुकेट कर सकें, हम ट्रेन कर सकें उन लोगों को जिनके पास शायद इतनी एजुकेशन नहीं है। हम उनके साथ वो डिस्कस करना चाहेंगे वो तमाम चीज़ें जिसकी वजह से वो, चूंकि पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है, हम इसको इस सेंस में आगे लेके जा सकें। तो हम कुछ फ्री क्लासेस का अरेंज कर रहे हैं हामिद खान साहब के साथ मिलके, ताकि लोग इससे ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें। जी, हम हबीबुर रहमान जो हैं वो अपने, जो खलीलुर रहमान है, उन्होंने अपने काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सेज हमें सबमिट करवाए हैं, और मरिया हैं और वो हमारे साथ शेयर कर रही है रजिस्टर फॉर फ्री क्लास। ओके फाइन, थैंक यू सो मच मरिया फॉर रिमाइंडिंग मी। और मैं चाह रही हूँ कि दोबारा से हम आते हैं नदीम संधू साहब की तरफ, और उनसे अगला क्वेश्चन हमारा ये होगा
کہ آپ ٹائیگر فورس کا حصہ کیوں بنے. میں نہیں چاہ رہی کہ آپ ٹائیگر فورس کے حوالے سے کوئی ہمیں اسٹیٹمنٹس دیں, کیونکہ اوبیسلی وہ کسی ایک ہی پرسن کے پاس اتھارٹی ہوگی. وی ڈونٹ وانٹ کہ ہم کوئی ایسی بات کریں جس کے لیے جو ہے پرابلم کریٹ ہو. میں یہ چاہ رہی ہوں کہ جنیرک پوائنٹ آف ویو سے آپ مجھے تھوڑا سا بتائیے کہ کس طرح سے ٹائیگر فورس جو ہے وہ ہیلپ کر رہی تھی لوگوں کو, اور مزید اس کے کیا جو ہے وہ فیوچر پلانس ہیں. جی بہت شکریہ سمیرا. ٹائیگر فورس کے حوالے سے میں سٹارٹ کرتا ہوں. آپ نے اپنی بات میں کہا کہ ٹائیگر فورس حکومتی انیشیٹو ہے اور اس میں پبلک کیوں شامل نہیں ہو سکتی, پہلے آپ نے بات کی. تو ٹائیگر فورس بنانے کا مقصد ہی یہ تھا کہ عام پبلک کو اس میں شامل کیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اپنے پچھلے بھی انٹرویو میں بتا چکا ہوں کہ جیسے ہی یہ کرونا کا سلسلہ شروع ہوا تو گورنمنٹ نے اپنے لیول پہ مختلف سطحوں پہ اس کے متعلق لوگوں کو آگاہ کرنا شروع کیا اور انفارمیشن دی, لوگوں کو قائل کیا, لوگوں کو بتایا. لیکن وہ ایک جو ہمارا بیوروکریسی کا اور پبلک کا, ہماری پولیس کا اور ہماری پبلک کا جو آپس میں ایک گیپ ہے نا, اس وجہ سے لوگوں نے وقتی تو اس کی مثال اس طرح آپ لے لیں کہ جب پولیس آتی ہے بازار میں سیٹرڈے سنڈے کو, جن جگہوں پہ لاک ڈاؤن کا کہا گیا ہے یا جن کاروباری مراکز کو بند کرنے کا کہا گیا ہے, تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ دکانیں وقتی طور پہ بند کرتے ہیں. جیسے پولیس جاتی ہے تو وہ دکانیں کھول لی جاتی ہیں. اچھا, اس میں اب پبلک کو شامل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم لوگ اپنے شہروں میں موجود ہیں, ہم نے اپنے ذاتی کام کے سلسلے میں, ہم نے کسی بھی جو ہے نا وہ معاملے پہ ہم نے بازار میں مارکیٹ میں کچھ لینے کچھ دینے جانا ہوتا ہے. تو اب پوزیشن یہ آ گئی ہے کہ اب ہمارے شکلوں سے ان کو واقفیت ہو گئی ہے اور لوگ خالی پولیس کا انتظار نہیں کرتے کہ آگے بند کروائی جائے, بلکہ ہمارے ٹائیگر فورس کا کوئی بھی نوجوان, کوئی بھی رضاکار ہے بازار میں جاتا ہے تو کم از کم لوگ جلدی سے ماسک پکڑتے ہیں اور لگا لیتے ہیں. بے شک اس کے بعد وہ اتار کے رکھ دیں, لیکن ہمارے ٹائیگرز کا اتنا ایک ان کے جو نا مطلب کنسیپٹ ان کا ذہن میں بن گیا ہے کہ یار یہ کہیں ہمیں کوئی جرمانہ نہ ہو جائے یا ہمیں کوئی پنشمنٹ نہ ہو جائے, لوگ فٹافٹ جو ہے سینیٹائزر یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں یا ماسک لگا لیتے ہیں. تو پبلک کو ہی اصل میں شامل کیا گیا ہے ٹائیگر فورس کی شکل میں. دوسری بات آپ نے مجھ سے پوچھی کہ آپ نے ٹائیگر فورس کو جوائن کیوں کیا, یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. الحمدللہ میں پاکستان تحریک انصاف کی تنظیمی سطح پہ ایک ذمہ داری پہ ہوں. اس کے بعد میں پورے پاکستان میں سول سوسائٹی الائنس کا فیڈرل چیئرمین ہوں. ہم اوبیسلی اپنا کام کر رہے تھے, ہم اوبیسلی اپنا جو ہے نا وہ نیٹ ورک تھا, ہمارا پبلک سروس کا کام تھا, اس میں ریلیف کے لیے ہم لوگوں کی ہیلپ کر رہے تھے. اس کے بعد جو 12,000 روپیہ اس کا احساس کفالت پروگرام کا میسج ایک گورنمنٹ کو کرنا تھا, ہمارے نوجوانوں نے, ہمارے لوگوں نے ہزاروں کے حساب سے لوگوں کو جو ہے وہ میسیجز کیے اور لوگوں کی سروس کی. تو اس کے باوجود ٹائیگر فورس میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ پھر وہی میری پہلی بات کہ ٹائیگر فورس میں اس لیے میں آیا کہ چونکہ یہ گورنمنٹ آف پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے ہر اس نوجوان مرد خواتین کو دعوت تھی جو اپنے شہر میں, اپنے محلے میں, اپنے گاؤں میں اس مشکل وقت میں بطور رضاکار شامل ہونا چاہتا ہے وہ شامل ہو اور کسی بھی ناگہانی صورت میں وہ اپنے لوگوں کے کام آ سکے. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میرے محلے میں جو ہے وہ کون ضرورت مند ہے, مجھے پتا ہے کہ میرے شہر میں نے لوگوں کو کس طرح کنوینس کرنا ہے, کس طرح لوگوں کو اویئرنیس دینی ہے, کس طرح کس لہجے میں بات کرنی ہے, وہ مجھے اندازہ ہے. تو اس لیے میں نے اپنی سروسز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو پیش نہیں کی, میں نے بطور ٹائیگر فورس اپنی سروسز گورنمنٹ آف پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کو پیش کی. اور اس میں ایک اور چیز کلیئر کرتا چلوں کہ ٹائیگر فورس میں خالی پی ٹی آئی کے لوگ نہیں ہیں, یہ کنسیپٹ لوگوں کو اپنے دماغوں سے نکالنا پڑے گا. ٹائیگر فورس میں مختلف سیاسی, سماجی, مذہبی جماعتوں کے لوگ موجود ہیں جنہوں نے
अपनी सर्विसेज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कोविड-19 बिल्कुल की ऐसे पोजीशन में अपने ठीक पेश कहा की। आपने कि ये किसी खास तबके की जमात नहीं है, ये सभी Yes. लोग मिलकर कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं कहना चाहूंगी उन तमाम लोगों से जिनको अगर टाइगर फोर्स के ऊपर कोई एतराज है तो लेट द टाइगर्स गो अवे। और वो किस तरह से हो सकता है कि आप खुद ही टाइगर बन जाएं या आप खुद ही वो सब तमाम चीजें करने लग जाएं जिसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा बजट भी लगाना पड़ रहा होगा, एक्स्ट्रा लोगों को भी एंगेज रखना पड़ रहा होगा। तो खुद हम अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करना शुरू कर देंगे तो ऑब्वियसली फिर हमें ऐसे लगेगा कि वो हमें कुछ गलत नहीं कह रहे, या अगर उनकी मौजूदगी है तो वो हमारी हेल्प के लिए है। तो खैर ये तो जो है वो हायर अथॉरिटीज के डिसीजंस हैं और इसमें ऑब्वियसली कोई और अभी तक सिटीजन पोर्टल पे ऐप पे ऑप्शन मौजूद है। आप अभी भी अपने आप को बतौर रजाकार पेश कर सकते हैं। आप आज भी टाइगर फोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। जी, इसके हवाले से मैं चाहूंगी कि आप थोड़ा सा अगर चैट में इसको लिख देते हैं तो आसान हो जाएगा कि वो क्या लिंक है, किस तरह से लोग रजिस्टर करवा सकते हैं। सिटीजन पोर्टल ऐप है जो पूरे पाकिस्तान में लोगों को पता है, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म हाउस से उसको जो है वो ऑपरेट किया जा रहा है। उस पर आप मुख्तलिफ अपनी कंप्लेंट्स भी कर सकते हैं किसी भी मुश्किल परेशानी में। अगर कोई भी सरकारी महकमा आपकी बात नहीं सुनता तो उस पे आप अपनी कंप्लेन भी दर्ज करवा सकते हैं। उसमें ही एक एक्स्ट्रा जो है वर्जन उन्होंने दिया है। एक्स्ट्रा उसमें एक ऑप्शन है जहां पे आप आती है कि आप टाइगर फोर्स का जो है वो आप हिस्सा बन सकते हैं। उसको आप क्लिक करेंगे तो आप सिंपली उसमें अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो आईडी कार्ड का नंबर और अपने शहर का नाम वगैरह लिखेंगे तो बिल्कुल सिंपल है, उसमें कोई इशू नहीं। हो गया। पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल जो है मैंने मेंशन कर दिया है, अगर कोई शख्स चाहता है कि ये उसके लिए जो है हेल्पफुल हो सकती है तो वो यूज कर सकते हैं। और खलीलुर रहमान का एक और रिस्पॉन्स मैं लेना चाहूंगी। वो कह रहे हैं कि अगर कोविड-19 के दिनों में आप पहले की तरह उतने एक्टिव और प्रोडक्टिव नहीं है तो इट्स ओके फाइन, इस अपने आप को थोड़ा सा जो है वो मी टाइम दीजिए और रिलैक्स कीजिए। और इसके अलावा ये पोमोडोरो एक टेक्निक यूज करने की बात कर रहे हैं, ये टाइम मैनेजमेंट के हवाले से है और इसको वो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कैसे कोरिलेट कर रहे हैं इस बारे में वो हमें बेहतर तरीके से बता सकते हैं। इफ यू आर हियर खलीलुर रहमान तो आप इसको प्लीज जो है वो थोड़ा सा एलैबोरेट कर दीजिए। उतनी देर तक हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What in your opinion sees the current scenario of this pandemic in Pakistan, especially in Punjab and Lahore? करंट सिनेरियो सर क्या चल रहा है, जो एक्चुअल चीजें हैं उस हवाले से क्या कहेंगे आप? क्या ये इतना ही खतरनाक है कि डरा दिया जाए? इसमें मैंने एक दिन पहले भी शायद आप थी उधर वो बात की थी, हमारी जो हैं हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, उन्होंने बात की थी कि हमारे लाहौरिये जो है ना वो, बस आगे मैं कुछ नहीं कहना चाहता। असल में अभी तक लाहौर के या आपके अर्बन एरियाज के लोग तो इसको कबूल कर चुके हैं, लेकिन यकीन कीजिए कि हम लोगों को कोरोना है क्या वो मानने के लिए तैयार ही नहीं है। और आप इसकी डेली की रिपोर्ट पढ़ें, खतरनाक हद तक ये और लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं। जितनी भी मैं तो अभी आपके इस चैनल के थ्रू, आपके इस ई बैठक के थ्रू अभी भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये अपील करता हूं कि इस पे आप मजीद अवेयरनेस की मुहिम चलाएं। इस पे आप ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम जो है वो आप जैसे सोशल एक्टिविस्ट जो हैं उनको आप जो है वो फ्री हैंड दें और वो अपने अपने चैनल से अपनी अपनी आवाज से लोगों को, अपने अपने तरीकाकार से लोगों को जो है वो कायल करें। और अभी इसके बाद रिसेंटली जो ईद उल अजहा आ रही है उस पे आप देखें कि जब भी ये मवेशी मंडियां लगेंगी उस पे अभी एक बहुत बड़ा जो खतरा हमारे सरों पे मुंडला रहा है, उस पे हमें एसओपीज पे अमल दरामद करवाने के लिए बड़ा जो एक बेहतरीन प्लानिंग चाहिए और उसके लिए भी हमें अभी से उस पर तैयारी करनी पड़ेगी। हालात इतने अभी ठीक नहीं हैं।
جی بالکل بالکل، اور اس حوالے سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو سیف رکھنے کی کوشش کریں، اور میرے خیال سے اگر ہر شخص اپنے طور پہ یہ انیشیٹو لے لیتا ہے تو اپنی کلیکٹیولی ذات جو سے ہے اس کا ایفیکٹ بڑا اچھا جائے گا. یا خلیل اپنی الرحمان. ذات سے جی جی، یا خلیل الرحمان اپنی صاحب. ذات سے جی، جی جی پوموڈورو ٹیکنیک کے بارے میں بات کروں گی. بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ گھر میں ہیں اور آپ یہ کہیں کہ آپ جو ہے وہ اکٹھے بیٹھ کے تو 4-5 گھنٹے کام کریں تو بالکل اس میں آپ کی ایفیشنسی بہت ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ تھوڑا سا کام کریں، پھر تھوڑی سی بریک لیں اور اس کے بعد دوبارہ کام شروع کریں. دیٹس ریئلی نائس. اور پھر وہ شیئر کر رہے ہیں کہ ڈونٹ اسٹریس یور سیلف. تھینک یو سو مچ خلیل الرحمان، آپ نے اتنا ڈیٹیل میں ہر چیز کا جو ہے وہ آنسر کیا. اور تھینک یو سو مچ فار لسننگ اینڈ واچنگ اس. اور دوسرا میں ندیم سندھو صاحب کی اس بات کے اوپر کہ انہوں نے جیسے مجھے کہا کہ تھینک یو سو مچ کہ وہ بار بار مینشن کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ کو ہم جیسے لوگوں کو فری ہینڈ دینا چاہیے کہ ہم بات کر سکیں. تو الحمدللہ وی آر فری، اور ہمیں کہنے کی اور لکھنے اور سننے کی جو ہے مکمل اجازت ہے. اور مجھے کبھی ایسا کوئی پریشر گورنمنٹ کی طرف سے فیل نہیں ہوا. الحمدللہ وی آر فری ٹو سے. اور ہم اپنے فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، جی فیسیلیٹیٹ جی جی کرنا چاہیے بالکل بالکل گورنمنٹ کو. بالکل سر، ایسے ہے، اور بالکل ایسے ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی، بعض لوگوں نے تنقید کی لیکن مجھے یقین کریں بڑی خوشی ہوئی. پچھلے دنوں گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب نے ٹک ٹوکر جو تو ہمارے ہیں ابھی چھوٹے چھوٹے، آپ سمجھ لیں کہ سوشل میڈیا پہ وہ آتے ہیں اور اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں، یقین کریں کہ انہوں نے ان کو بھی پروموٹ کیا، ان کو بھی بلایا، ان کو کہا کہ آپ اپنے چینل کے تھرو، آپ اپنے طریقے سے بھی لوگوں کو کنوینس کریں. اس کی وجہ کیا ہے کہ جب آپ اپنے طریقے سے، جو آپ کو سنتا ہے، جو آپ بالکل سے ایسے ہے، محبت بالکل کرتا ہے، ایسے جو ہے، جس ایسے کو ہی جو آپ کی آپ کا بات، فالوور ہے. جو آپ کا فالوور ہے، جس کو آپ کی بات سمجھ لگتی ہے، اس کو آپ کو سمجھانا جو ہے وہ بڑا آسان ہوتا ہے، کیونکہ جی آپ اپنے طریقے سے اسے سمجھا رہے ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہے. اور مجھے دیکھیں نہیں کہ پتا جی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ٹک ٹاک دیکھتی ہے. تو اگر وہ لوگ اپنے شہر میں اپنے جو ہے نا وہ میسج کے تھرو لوگوں کو یہ ڈیلی ایک میسج کر دیں کہ آپ ماسک استعمال کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، آپ ہاتھوں کو بار بار دھوئیں، سوشل ڈسٹینس رکھیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر 10 لوگ وہ دیکھیں گے تو ایک بندہ ضرور اس پہ عمل درآمد کرے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. مجھے نہیں پتا عمران خان صاحب اچھے ہیں برے ہیں، ان کی پالیسیز کیا ہیں، لیکن جب ان کی یہ ایفرٹ نظر آتی ہے کہ وہ تمام لوگوں کو کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے وہ کووڈ-19 کے بارے میں اویئرنیس حاصل کریں، تو مجھے ایسے لگتا ہے دیر از سم گڈ سول اوور دیئر. اور واقعی وہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں. آئی ہیو نو آئیڈیا. میں بالکل بھی پالیٹکس میں اس طرح سے انوالو نہیں ہوتی، حتیٰ کہ میری جو نہیں، ماسٹر آپ ڈگری پالیٹکس میں، ہے سر میری پالیٹکس میں ماسٹر انوالو نہ ڈگری جو ہوں. ہے، سر میری جو ڈگری ہے وہ پولیٹیکل سائنس کی ہے. اسٹل میں اس چیز میں انٹرفیئر نہیں کرتی. ہاں، جو اچھی چیز نظر آ جائے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور میں یہاں پہ آپ کو تھوڑا انٹرپٹ کر رہا ہوں کہ آپ پالیٹکس میں جو ہے وہ نہ ہوں انوالو، لیکن گورنمنٹ سطح پہ جو پالیسیز چل رہی ہیں ان کو ضرور آپ کریں، مطلب ان کو آپ دیکھیں. جی جی ندیم صاحب، ہم ضرور چاہیں گے کہ آپ ہمیں گائیڈ کیجئے کہ کس طرح WPTA جو ہے وہ انوالو ہو سکتا ہے ان میرے ایکٹیویٹیز میں. ابھی بتایا ہے مرزا جاوید صاحب ہمارے MP ہیں حلقے کے، انہوں نے بھی، جی وہ جی، بھی تھینک ہماری یو بات سو سن مچ. رہے ہیں، ان کا بھی جی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جتنے میرے پاس پتہ نہیں کیوں یہ نہیں آ رہا کہ جو لوگ نیچے دیکھ رہے نہیں ہیں نہیں یا نہیں، کمنٹس کر رہے ہیں. یہ مرزا جاوید برحال اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو ہاں جی، مچ سر فار جوائننگ سب اس. کا جو بھی جنہوں نے بھی جوائن کیا ہے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ویلکم کرتا ہوں سب کو. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ سر. آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، آپ نے کمال کر دیا. تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ کہ آپ ان کو اتنا اپریشیٹ کر رہے ہیں. اور آپ کا یہاں موجود ہونا بھی ہمارے لیے بہت موٹیویشن کی بات ہے کہ آپ ہمیں سن رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ جیسے جو ہیں وہ مصروف لوگ اگر وقت نکالیں اور ہماری بات سنیں تو وہ ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے. تھینک یو بالکل سو کوئی شک مچ. نہیں، نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ. اور مرزا جی صاحب ہمارے شہر کے سیاسی اختلاف اپنی جگہ پہ، لیکن مرزا صاحب بھی ایک بہت بڑے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. اور سوشل سیاست، ان جیسے لوگوں کو سیاست میں آنا چاہیے جو سیاست کو خدمت سمجھ کے کرتے ہیں. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں مرزا صاحب کو.
جی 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 بالکل سر، بالکل ایسے ہی آپ چونکہ ان کے قریب ہیں، آپ زیادہ اچھے سے ان کی چیزوں کو جانتے ہوں گے کہ کیسے وہ مینیج کرتے ہیں. بٹ ہمارا سلام ہے ان تمام لوگوں کو جو اپنے اپنے لیول پہ رہ کے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اس کنٹری کے لیے، اس سوسائٹی کے لیے اور ہم سب لوگوں کے لیے. سر مجھے ذرا یہ تھوڑا سا اشتیاق ہو رہا ہے، میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کیسے مینیج کرتے ہیں اپنی تمام ایکٹیویٹیز کو ایک ساتھ، فیملی کو بھی، فرینڈس کو بھی، گھر کو بھی، اس کے علاوہ اپنی یہ جو 2-3 آپ نے ڈائمینشنز چوز کی ہوئی ہیں، تو کیسے آپ ایکٹیولی جو ہے نا ہر چیز کو پراپر ٹائم دے پاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں ان کو 6 سے 7 گنے چنے سبجیکٹ اور ساتھ میں تھوڑے سے دوست اور اپنا لیجر ٹائم جو ہے نا وہ مینیج کرنا مشکل ہو رہا ہوتا ہے، وہ شور مچا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیا کریں. تو الحمدللہ آپ پریکٹیکل فیلڈ میں اتنا سب کر رہے ہیں، کیسے ممکن ہو رہا ہے یہ؟ الحمدللہ یہ اللہ کا کرم ہے، اور آپ جیسے اچھے دوستوں کی ایک ٹیم ہے جو مجھے چلا رہی ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں آپ کو کہ میرے اس وقت 3 نمبرز پہ واٹس ایپ چلتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اور کبھی بھی جو سول سوسائٹی الائنس کے گروپس ہیں ہمارے پورے پاکستان سے، میرا یہ اعلان آن ایئر ہے کہ شہر کا نام آپ بتائیں، وہاں پہ چاہے ایک بندہ ہی کیوں نہ ہو سول سوسائٹی الائنس اور ندیم سندھو کو جاننے والا ہوگا پورے پاکستان میں. الحمدللہ ابھی 14 اگست 2020 کو ہمیں 2 سال ہوں گے پورے، دوسری ہماری یوم تاسیس ہوگی. الحمدللہ یہ سوشل میڈیا کے ذریعے پیغام ہم نے پہنچایا ہے. کبھی بھی سول سوسائٹی کے میسیجز جو ہیں وہ ہمارے پولیٹیکل گروپس جو ہیں پی ٹی آئی کے ان میں نہیں ہوتے. اور جو میرے پرسنل نمبر پہ اور میرے پرسنل گروپس ہیں، پرسنل میرے فرینڈز ہیں، ان پہ کبھی میں نے اپنی نہ سماجی اور سیاسی جو ہے نا وہ کبھی ان پہ مسلط نہیں کیا. صرف وہ لیکن بہت خوبصورتی سے الحمدللہ آپ مینیج کر رہے ہیں ہر چیز کو، اس کے الحمدللہ الحمدللہ سب میرے اصل میں میرے دوست بھی وہ موسٹلی 90% میرے وہی دوست ہیں، یا وہ میرے ساتھ پالیٹکس میں ہے یا وہ میرے ساتھ سماجی کاموں میں ہے. سر آپ نے اچھے ٹھیک ہے جی، طریقے سے مینجمنٹ کی ہوئی ہے، دیٹس ہاں گڈ. جی. اور الحمدللہ جو ہے وہ اللہ کا شکر ہے کہ میں اس کو جو ہے وہ پراپر ٹائم، بلکہ مجھے بعض اوقات گلہ رہتا ہے کہ میں جس سطح پہ جا کے، جس لیول پہ جا کے اپنی پارٹی کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک اس لیول پہ جا کے مجھ سے کام ہی نہیں لیا جا رہا. یقین کریں کہ اگر مجھے میری پارٹی اس سے زیادہ سپورٹ کرے اور مجھے اس سے زیادہ جو ہے وہ میں کبھی بھی کسی سیاسی جو ہے وہ ذمہ داری کو عہدہ نہیں سمجھتا، میں اس کو ذمہ داری سمجھتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ مجھے جب بھی میری جماعت نے، میرے لیڈر نے جب بھی مجھے پکارا اور جب بھی مجھ پہ جو ذمہ داری ڈالی، انشاءاللہ میں اس پہ بحسن طریق جو مجھ سے ہو سکا میں اپنی ذمہ داریاں وہ سر انجام دوں گا. اور انشاءاللہ میں اصل میں کسی ذات کے لیے کام نہیں کرتا، میں کسی شخص کے لیے کام نہیں کرتا. میری ہمیشہ جو ہے وہ خدمت انسانیت کے لیے اور پاکستانیت کے لیے ہے. انسانیت کے لیے اور پاکستان کے لیے 24/7 میں اویلیبل ہوں. جو میں کر سکوں گا انشاءاللہ اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے، جو مجھ میں وہ ہوگی توفیق، میں انشاءاللہ ضرور کروں گا. جی جہاں پہ کبھی کوئی انیشیٹو لیا جاتا ہے، چاہے وہ سوسائٹی پہ ہو یا گھر میں بھی، اگر کوئی ایک نئی چیز انٹروڈیوس ہو تو آبویسلی اس کے کچھ فائدے ہوتے ہیں، کچھ نقصان ہوتے ہیں اس میں. اور جب آپ سوسائٹی کے لیول پہ دیکھتے ہیں تو جب آپ ایک انیشیٹو لیتے ہیں اور اس میں گروپ آف پیپل انوالو ہوتا ہے. علی پہلے میں تھوڑا سا اپنا اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی، کیونکہ آئی ایم ایکسٹریملی سوری کہ میں آپ کا کوشچن جو ہے وہ نہیں لے سکی تھی. تو تھینک یو سو مچ کہ آپ نے دوبارہ سے مینشن کر دیا. یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ٹائیگر فورس والے جو ہیں وہ شاپس میں جا کے لوٹ مار بھی کرتے ہیں، اور اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ تو دیکھیں جہاں پہ لوگ اکٹھے مل کے کام کرتے ہیں تو کچھ بھیڑیے بھی چھپے ہوئے ہوتے ہیں اندر. تو اس کے لیے یہ کہنا کہ عمران خان نے ان کو سکھایا، یہ کہنا کہ ٹائیگر فورس اس ویژن کے ساتھ بنی ہے کہ دکانوں میں جا کے لوٹ مار کریں، یا یہ کہ جو لوگ سنسیئر ہو کے اور بازاروں میں اس حالات میں اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں بغیر کسی معاشی فائدے کے، تو وہ غلط ہے. ہاں جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ ضرور غلط ہے، اور وہ آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے، ہر جگہ نظر آئیں گے. اس حوالے سے میں چاہوں گی کہ سر آپ اپنا ضرور انپٹ دیجیے.
بالकुल टाइम भी आपका शॉर्ट है, इसमें मैं दो चीज़ें आपको, ईमान की हद तक जो मेरा ईमान है, अकीदा है टाइगर फोर्स और इस सारे सिनेरियो में, वो मैं आपको बता के बात समझा दूंगा। जिसको समझ आ जाए वो बहुत अच्छा, जिसको ना आए फिर वो प्रैक्टिकली उसके साथ होगा। ये मैं आपको बताता हूँ कि टाइगर फोर्स में जब आप शामिल हुए हैं तो आप एक ऐसे मैदान जंग में हैं, जो मैं अक्सर कहता हूं कि आपको दुश्मन का पता नहीं है कि आप पे वार खुदा ना खास्ता किस तरफ से होगा। टाइगर फोर्स में आप एक खुले मैदान में समझ लें, या आप एक घुप अंधेरे में समझ लें कि आप जो टाइगर फोर्स में आए हैं, कि अगर आप मैदान जंग में हैं, आप मिलिट्री में हैं, फौज में, तो आपको पता है कि बॉर्डर की दूसरी तरफ से फायर होना है। अगर आप डॉक्टर हैं तो आपको पता है कि ये स्पेसिफिकली ये पेशेंट्स है, मुझे इससे बचना पड़ेगा। लेकिन टाइगर फोर्स में आके आपको ये नहीं पता, क्योंकि आपने अपनी ड्यूटी बाजार में जाके देनी है। और जो बंदा ईमानदारी से टाइगर फोर्स में काम करेगा, मैं ये समझता हूं कि वो जब तक अल्लाह करेगा ये बहुत जल्द ये मामला ठीक हो, इंशाल्लाह वो महफूज रहेगा। मेरा ये ईमान है। बेशक वो रोज 24 आवर ड्यूटी दे, वो ठीक रहेगा, उसको इंशाल्लाह ये वायरस हमला नहीं करेगा। लेकिन जो बंदा इसकी आड़ में बददयानती करेगा, जो बंदा इसकी आड़ में लोगों के साथ ज्यादती करेगा, उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से लाजमी इस चीज की पनिशमेंट मिलेगी। मेरा ये ईमान और अकीदा है। तो इसलिए अली जैदी साहब ने जो सवाल किया, मैं उनको ये क्लियर कट बता देना चाहता हूं कि आप और जितने भी टाइगर फोर्स के हमारे लोग फील्ड में काम कर रहे हैं, आप नेक नीति से काम करें, आप अपना काम जारी रखें। इसमें दो चीजें और आपको क्लियर करता चलूं कि टाइगर फोर्स इमरान खान साहब ने और वजीर आज़म पाकिस्तान ने जो बनाई है, इसमें आप सब इक्वल हैं। इसमें उन्होंने लीडरशिप नहीं रखी। एक 18 साल का टाइगर फोर्स का मेंबर और एक 48 साल या 58 ईयर्स का जो आपका मेंबर है, वो आप एहतराम तो उम्र के हिसाब से उनका कर सकते हैं, लेकिन आपकी ड्यूटी इक्वल है। आप कहीं पे भी देखते हैं कि कोई भी टाइगर फोर्स का मेंबर जो है वो इस तरह की खराबी कर रहा है, तो आप इसको पॉइंट आउट करें। उसके बाद बिल्कुल रिसेंट जो है वो उस्मान डार साहब की तरफ से बता दिया गया है कि हमें एक एप्लीकेशन वो लॉन्च तकरीबन हो गई है, वो उसके पासवर्ड्स और उसके आईडीज मिल जाएंगे। तो हर बंदे के पास जो है वो आप मौजूद है ये ऑप्शन कि जहां पे भी आप कोई भी खराबी देखें, आप वो पिक्चर और वो डिटेल उस एप्लीकेशन में डाल दें। ठीक है, वो अभी कुछ दिनों में बाकायदा तौर पे लॉन्च हो जाएगी, पीएम साहब कर देंगे। तो आपको फिर कहीं भी किसी भी फोरम पे ये सवाल नहीं करना पड़ेगा कि ये बंदा कुछ गलत कर रहा है। आप डायरेक्ट उसकी कंप्लेंट करें और उसका इंशाल्लाह गिरफ्तार पकड़ा जाएगा। हाँ जी, उसको उसी टाइम मुकामी आपके डीसीओ जो हैं और आपके जो एसीज हैं, वो इंशाल्लाह फौरी तौर पे इनिशिएटिव लेंगे उस पर। जी सर, मैं एक आखिरी सवाल लेना चाहूंगी। वो पूछ रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि इस सारी स्ट्रगल के बाद लोग कितना एसओपीज को जो है वो फॉलो कर रहे हैं? ये बड़ा मुश्किल सवाल है। यकीन करें कि मैं तो अभी तक ये समझता हूं कि आज से तकरीबन 23 जून को हमारा इंटरव्यू था ना, उस वक्त भी मैं ये कह रहा था कि 40% लोग जो हैं वो अभी एसओपीज पे अमल करते हैं। तो अभी भी शायद जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, क्योंकि मैं पब्लिक का आदमी हूं, मैं पैदल भी जाता हूं, मैं जैसे तैसे होके घूमता रहता हूं पब्लिक में, देखता रहता हूं सारे मामला को। ठीक है, अभी तक लोग यकीन कर रहे हैं। और खासकर मैं बार बार इसलिए दही इलाकों का जिक्र करता हूं, मैं इंतजामिया की और अपनी जितनी भी हमारी हाई कमान है, गवर्नमेंट के लोग हैं, उनको ये मैसेज देना चाहता हूं कि खुदारा अपनी मेहनत जो है वो अर्बन पे इतनी ना करें। अर्बन के जो शहरों के लोग होते हैं वो आपकी एक टेलीविजन की एड पे समझ जाते हैं, लेकिन जो हमारे दही इलाकों के लोग हैं, दही इलाकों में जो आपके रजाकार काम कर रहे हैं, इनको फैसिलिटेट करें। आप इस्लामाबाद में बैठ के लड़कों को, टाइगर फोर्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं। अभी तक हमारे जो है ना वो दही इलाकों में उस तरह से हमारे टाइगर्स को फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा। जब तक आप उनको फैसिलिटेट नहीं करेंगे, ये लोग काम करना चाहते हैं, ये लोग मेहनत करना चाहते हैं, आप इनकी सरपरस्ती करें ताकि जो अभी तक पब्लिक इस पे अमल नहीं कर रही है एसओपीज पे, ये लोग करवा सकें। जी बिल्कुल। और इसमें मैं आपकी, चूंकि ये आपका आखिरी सवाल था, लास्ट में मैं अपने तमाम जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं
ان کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. میں پولیس کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. میں ٹریفک پولیس کو اور جو فوڈ انسپیکٹرز ہیں ہمارے اور ہمارے جو مجسٹریٹ صاحبان ہیں ان کا میں خصوصی طور پہ شکریہ اس لیے ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی ہم نے ان لوگوں کو کال کی, مدد ان سے مانگی, ان سے ہیلپ مانگی, انہوں نے ود ان فیو منٹس ہمیں رسپانس کیا اور ہمارے سر پہ اس طرح آگے کھڑے ہو گئے کہ جس طرح ہم باقاعدہ طور پہ ان کی جو ہے وہ سرپرستی میں ہیں. اور انہوں نے ہر ٹائگر, اس نے یہ نہیں خالی دیکھا کہ اس کو ندیم سندھو نے فون کیا ہے یا فلاں نے فون کیا ہے یا فلاں, نہیں, اس نے کہہ دیا جی میں ٹائگر فورس کا بندہ ہوں اور مجھے یہاں پہ کچھ پرابلم ہے. یقین کریں ہمارے اسسٹنٹ کمشنرز اور ہمارے اے سی اپنا اے ایس پی صاحبان, ایس ایچ او صاحبان, بلکہ پورا عملہ پولیس کا, انہوں نے پورا تعاون کیا ہے اس پہ اور کر رہے ہیں, اور اسٹل ہم پہ جو ہے نا وہ سرپرستی ہماری کر رہے ہیں. نو ڈاؤٹ اس میں بالکل ہم اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کریں. جی بالکل. آغا شاہد خان صاحب, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو بھی سسٹم بنتا ہے اس کو وقت لگتا ہے آرگنائز ہونے میں, لیکن ایٹ لیسٹ ہم لوگ یہ ایکنالج کرتے ہیں کہ ایک سسٹم بن رہا ہے, اور جس طرح وہ بتا رہے ہیں کہ اپلیکیشنز آ رہی ہیں, تو ہماری دعا ہے. میرے خیال سے کوئی بھی جب ایک انیشیٹو لیا جاتا ہے تو ہم سب کو بجائے اس کے کہ ہم یہ کہیں کہ وہ نہیں کر رہا یا نہیں ہوگا, ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اگر اچھا اس میں ایک اور ایڈ کر دوں, میں سوری ٹو انٹرپٹ, میں ایک بات ایڈ کر دوں کہ اس میں کووڈ 19 کے علاوہ یہ خالی ٹائگر فورس سے ہمیں کرونا کے لیے اویئرنیس کا کام جو ہے خالی یہی نہیں لینا ان سے. انشاءاللہ ان فیوچر یہی لوگ اپنے گلی محلوں میں لوگوں کے مسائل حل کرواتے بھی آپ کو نظر آئیں گے. یہی لوگ پاکستان میں ان فیوچر یہ شجرکاری کا جب شروع ہوگا سسٹم, تو یہی ٹائگرز آپ کو پاکستان کو سرسبز و شاداب کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہی ٹائگر جو ہے وہ اپنے شہروں میں کلین اینڈ گرین اویئرنیس کی مہم چلاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. یہی ٹائگر آپ کو انشاءاللہ پرائز کنٹرول کے حوالے سے فیلڈ میں نظر آئیں گے. ان کی تربیت انشاءاللہ, لیکن اس کے لیے ٹائم چاہیے. اگر آپ کہیں گے کہ آج ٹائگر فورس بن گئی کل, ندیم صاحب مجھے نہیں اندازہ کہ اس سے پہلی والی حکومتوں نے اس حوالے سے کتنا کام کیا ہوگا, اس طرح کے انیشیٹو لیے ہوں گے, لیکن مجھے شاید میں نے اس بارے میں اب سوچنا سمجھنا شروع کیا ہے تو بہت اچھا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے سبھی لوگوں کو انگیج کیا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سبھی اپنا اپنا پارٹ پلے کریں, اور وہ ہر کسی کو یہ سینس دے رہے ہیں کہ یو آر ریسپانسبل, اونرشپ دے رہے ہیں. جی, you are responsible, you are having the you are the owner for this thing. تو آپ کا اپنا حصہ, آپ نے بہت بڑی ایک فوج تیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ دیکھیں جی 10 لاکھ لوگوں نے اپلائی کیا ہے, اور ابھی اس میں سے انسٹارٹ جو ہے وہ 2.5 لاکھ لوگوں سے ڈیوٹیز لی جا رہی ہیں سٹیپ بائی سٹیپ. 10 لاکھ لوگ, اور اس کے 10 لاکھ لوگوں کے بعد مطلب کل رات کو میں نے 5 لوگوں کو جو ہے نا وہ ابھی اپنے آفس میں بیٹھ کے رجسٹریشن کروائی ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ فگر بڑھ رہی ہے. لوگ اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتے ہیں, لوگ اپنی خدمات دے رہے ہیں حکومت پاکستان کو کہ ہمیں کام بتائیں ہم کیا کریں. اگلی بات نہیں میں نے کرنی. جی سر بالکل. زرکوٹا والی بات کہ ہم یہ تو کہہ سکتے تھے کہ یہ نہ ہو, لیکن عمران خان نے زرکوٹا کو کام دے دیا ہے. ہم کہہ رہے تھے ہمیں کام بتاؤ. انشاءاللہ پاکستان کا ہر نوجوان, پاکستان کی ہر خاتون نوجوان طالب علم انشاءاللہ جس بھی پلیٹ فارم پہ بیٹھا ہے, خواہ کوئی سوشل میڈیا میں ہے, خواہ کوئی پلیئر ہے, خواہ کوئی دکاندار ہے, وہ اپنی اپنی سطح پہ انشاءاللہ وہ آپ کو ان فیوچر اسی 2020 کے اینڈ اور 2021 کے سٹارٹ میں آپ کو فیلڈ میں نظر آئیں گے اپنے اپنی سکل کے مطابق. جی سر, اس میں میں نے ایک چیز فیل کی ہے کہ کوئی چھوٹا سا ایونٹ ہو, کوئی اس طرح کی چیز جلسہ جلوس ہو, ہمارے نوجوان فوراً سے گاڑیوں میں لوڈ ہو کے تو نظر آتے تھے, ایکٹیویٹیز کرتے جو کہ پروڈکٹیو نہیں ہوتی تھی. لیکن اب ایک ڈائریکشن مل گئی ہے, اور یہاں پہ وہی بات ہے کہ برے لوگ بھی اندر ہوں گے تو کچھ ایسی اپلیکیشنز بنے گی, کچھ ہم لوگوں کا پارٹیسپیشن ہوگا, کچھ ہم لوگوں کی کریج ہوگی کہ اگر کسی کو ایسا غلط کرتا دیکھیں تو فوراً سے رپورٹ کریں, تو چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. لیکن ان لوگوں کے لیے جو سچ میں کچھ کرنا چاہ رہے تھے, اسپیشلی یوتھ, ان کے لیے بہت ایک پروڈکٹیو جو ہے یہ اپرچونٹی ہے, تو اس کا حصہ بنے. مجھے لگ رہا ہے کہ حصہ بننا چاہیے, اور آپ اپنے طور پہ اس ایک اگر ٹائگر بن جاتے ہیں تو آپ حق ادا کریں اپنے ٹائگر ہونے کا. باقیوں کے اوپر جو ہے وہ پرواہ چھوڑ دیں, کون کیا کہتا ہے کون کیا کرتا ہے آپ اس کو چھوڑ دیں, آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں. انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ
چینج آئے گا, اور چینج اس وقت آتا ہے جب آپ اپنی ذات سے شروع کرتے ہیں. جی آغا شاہد صاحب میں بالکل بس آپ کی بات سے جس وقت اتفاق آپ نے کرتی اپنی ہوں. ذات سے چینج شروع کر دیا, جی جی ذات سے سر شروع کر دیا تو سفر شروع ہو گیا. بالکل سر آغا شاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر 15 جون تک لاک ڈاؤن کر دیتی کنٹینیوسلی گورنمنٹ تو 75% کرونا ختم ہو جانا تھا. سر بالکل ایسے کیا ہو سکتا ہے, ایسا کچھ ہوتا, ایسا کیوں نہیں ہوا, اس کے پیچھے کچھ ریزنز ہوں گی. ہمارے پاس وقت ابھی محدود ہے اس لیے ہم اس بارے میں کوئی بات کر نہیں سکتے. اور باقی یہ ہے کہ ہر شخص جو اپنی اپنی جگہ پہ ایک اچھا کام کر رہا ہے اس کے لیے دعائیں ہیں ہماری, اور اگر کوئی کچھ غلط کر رہا ہے تو اس کے لیے ہم ہدایت مانگیں گے, اور ہم اپنے لیے بھی ہدایت مانگتے ہیں کہ جہاں پہ ہم غلط ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سیدھا راستہ دکھائیں. اور جو ہم نماز میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا, راستہ ان لوگوں کے پر, ان لوگوں کا جس پہ تو نے انعام فرمایا, تو میں چاہتی ہوں کہ سچ میں وہ ہماری دعا قبول ہو جائے اور ہم واقعی جو ہے ایک ایسا شخص اور ایک ایسی وہ کہہ سکتے ہیں نا یونٹ بن جائیں اس ملک کے لیے, اس معاشرے کے لیے, جو اپنی جگہ پہ جو ہے وہ اپنا پارٹ ادا کر رہا ہو. سر بہت اچھا لگا آپ سے سن کے, اور بہت اچھا لگا آپ کے جو اتھارٹیز نے ہمیں جوائن کیا, اور جاوید اقبال صاحب نے, بہت اچھا لگا آپ سب لوگوں نے وقت نکالا, سنا. اور انشاءاللہ کل ہم دوبارہ جو ہے نئے ٹاپک کے ساتھ اور ایک نئے مہمان کے ساتھ, ایک نئی فیلڈ کے ساتھ, ایک نئے کانسیپٹ کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.